الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين رجل بفلاة من الأرض فسمع صوتا في سحابة: اسق حديقة فلان. فتنحى ذلك السحاب فأفرغ ماءه في حرة، فإذا شرجة من تلك الشراج قد استوعبت ذلك الماء كله، فتتبع الماء فإذا رجل قائم في حديقته يحول الماء بمصحاته، فقال له: يا عبد الله، ما اسمك؟ قال: فلان، للاسم الذي سمع في السحابة. فقال له: يا عبد الله، لم تسألني عن اسمي؟ فقال: إني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه يقول: اسق حديقة فلان لاسمك، فما تصنع فيها؟ قال: أما إذا قلت هذا فإني أنظر إلى ما يخرج منها، فأتصدق بثلثه، وآكل أنا وعيالي ثلثا، وأرد فيها ثلثه. رواه مسلم. وعن انس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم احيني مسكينا وامتني مسكينا واحشرني في زمره المساكين يوم القيامه. فقالت عائشه: لما يا رسول الله؟ قال: انهم يدخلون الجنه قبل اغنيائهم باربعين خريفا. يا عائشه، لا تردي المسكين ولو بشق تمره. يا عائشة، أحب المساكين وقربيهم، فإن الله يقربك يوم القيامة. وعن أبي عمران الجوني عن رجل عن أبي هريرة أن رجلا شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم قسوة قلبه، فقال: إن أردت أن يلين قلبك فأطعم المساكين وامسح رأس اليتيم. یہ چند احادیث ہیں فقراء اور مساکین پر خرچ کرنے کی اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دولت اور مال اور جو چیزیں بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہیں اسے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے استعمال کرنے اور خرچ کرنے کی. مسکین سے مراد متصول نہیں جو مانگنے والا ہوتا ہے، مانگتا پھرتا ہے، پیشور مانگنے والا، بلکہ احادیث میں مساکین سے مراد وہ خوددار لوگ ہیں جو لوگوں سے مانگتے نہیں پھرتے اور اپنی خودداری کی بنیاد پر وہ اپنا فقر اور اپنی مسکینی اور اپنی کمزوری اور اپنی غربت کو ظاہر بھی نہیں کرنے دیتے، وہ حتی الامکان اس کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں اور حتی الامکان ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ بے صبر نہ بنے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بارے میں بعد میں فرمایا کرتے تھے کہ نشأت یتیما، میں یتیم پلا بڑا، وہاجرت مسکینا، اور میں نے جب ہجرت کی تو میں بہت غریب تھا، مسکین تھا. وکنت اجیرا لبسرۃ بنت غزوانا علی طعام بطنی. بسرہ غزوان کی بیٹی ایک عورت تھی، میں اس کا مزدور تھا اور مزدوری میں مجھے صرف کھانا کھلایا کرتی تھی، صرف پیٹ کا کھانا. کنت اخدم القوم اذا رکبو، اخدم القوم اذا نزلو واحدو لهم اذا رکبو. جب لوگ اونٹوں پر سوار ہوتے سفر کرتے تھے تو میں اونٹوں کو بیدار کرنے کے لیے غزلیں پڑھا کرتا تھا، خود ایک رہا، خود ہی اس کو کہتے ہیں، خود ہی
ہدایہ دو، اونٹوں کو بیدار کرنے کے لیے کچھ پڑھنا پڑتا ہے، اس کو خودی کہتے ہیں۔ اسی سے ہمارے اردو میں خودی خوان کا لفظ تعریف کرنے والے کے معنی میں آیا ہے۔ وَأَخْدِمُ الْقَوْمَ اِذَا نَزَلُوا، جب لوگ پڑاؤ کرتے تھے سستانے کے لیے، وہ سفر کو موقوف کر کے رک جاتے تھے تو میں ان کی خدمت کرتا تھا۔ تو پھر کہتے ہیں کہ یہ ایک دور تھا۔ فَالْحَمْدُلِلَّهِ الَّذِي جَعَلَ لِلدِّينِ قِوَامًا، شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دین کو اپنے پاؤں پر کھڑا کیا، اور جب دین غالب ہوا اور دین نے زمین کے اندر جڑ پکڑ لی، اسلام غالب آیا، تو ابو ہریرہ کو اس حالت سے، مسکینی کی حالت سے اور مزدوری کی حالت سے کتنی اٹھان نصیب ہوئی۔ فالحمدللہ الذی جعل للدین قواما وسیر ابا ہریرہ اماما، اور اب ابو ہریرہ امام ہے، بحرین میں بھی وہ حکمران رہ چکا ہے اور مروان کے زمانے میں مدینہ منورہ میں بھی کبھی کبھی ان کو یہ ذمہ داری ملتی تھی۔ اور ایک دفعہ ایک انتہائی نرم کپڑے پر اپنی ناک پونچھتے ہوئے انہوں نے کہا اپنے شاگردوں سے کہ میرے اوپر ایسا وقت آیا تھا کہ میں بھوک سے نڈھال ہوتا تھا، اور کبھی کبھی مجھ پر بھوک سے غشی تاری ہوتی تھی، اور لوگ میرے تلوے اس کو رگڑتے تھے جس طرح، اور وہ سمجھتے تھے کہ اس پر جن آئے ہیں۔ میرے اوپر جن نہیں آتے ہوتے تھے، بلکہ مجھے بھوک لگی ہوتی تھی اور میں کسی کے سامنے اس کا اظہار نہیں کرتا تھا، اور کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ میں کسی مسئلے کے بارے میں حضرت ابوبکر یا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما میں سے کسی سے بحث کرنا شروع کرتا تھا، مسجد سے نکلتے نکلتے ان کے گھر تک پہنچ جاتے تھے۔ میرا مقصد یہ ہوتا تھا کہ گھر تک پہنچتے ہوئے یہ مجھے کہہ دیں گے کہ چلو کھانا کھائیں گے، تو کبھی وہ کہہ دیتے، کبھی بھول جاتے، کبھی نہ کہتے، اور میں اسی طرح واپس آ جاتا، وہ مسئلہ مجھے ان سے زیادہ معلوم ہوتا تھا۔ یہ ہے اسلام کی عظمت اور اسلام کی سربلندی کہ جس کی وجہ سے ایسے لوگ اٹھ جاتے ہیں، اوپر آتے ہیں۔ وہاں پہ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کس کے پاس کتنی دولت ہے، ایسے لوگوں سے محبت سکھاتی ہے احادیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں ایسے لوگوں سے محبت سکھاتی ہے، اور اس سے دنیا میں مال میں برکت بھی ہوتی ہے۔ پہلی حدیث اسی برکت کی ہے، مسلم کی حدیث ہے، اور دوسرے حدیث میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور دوسرے صحابہ کرام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسکینوں کے ساتھ محبت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی سلام پھیرنے کے بعد جو دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کرتے تھے، ان دعاؤں میں ایک دعا یہ بھی ہے کہ اللہم انی اسألک فعل الخیرات، اے اللہ میں تجھ سے نیکیاں کرنے کی توفیق مانگتا ہوں، وترک المنکرات، اور منکرات سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں، وحب المساکین، اور میں تجھ سے مسکینوں کی محبت مانگتا ہوں، وإذا أردت بعبادك فتنة، اور جب تیرا ارادہ ہو کہ بندوں کو کسی مشکل میں ڈال دے ان کے کسی کرتوت کی وجہ سے، کسی بدعمالی کی وجہ سے، فاقبضنی الیک غیر مفتون، تو ان فتنے میں گرفتار ہونے سے پہلے مجھے اس دنیا سے اٹھا دے۔ تو مسکینوں کی محبت، اور مسکین کی تعریف لوگوں نے یہ کی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ منسوب ہے کہ المسکین وہ نہیں ہے تردہ اللقمت واللقمتان والتمرت والتمرتان، کہ تم سے ایک لقمہ مانگے اور تو اسے دے دے تو چلا جاتا ہے، اس کا مطمح نظر اور مقصد مسکین بننے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ اسے کچھ دیا جائے، بلکہ مسکین وہ ہے اسکنہ الفقر، فقر اور غربت نے اسے ایک جگہ پہ بٹھایا ہوتا ہے، حرکت کے قابل نہیں رکھا ہوتا ہے۔ اور پھر اس کے بارے میں کہا، فرمایا کہ لا یجد غنی یغنیہ، اس کے پاس اتنا کچھ نہیں ہوتا جو اس کی ضرورت پوری کریں،
ولا يتفتن له فيتصدق عليه، اور عام طور پر لوگ اس کو پہچانتے بھی نہیں ہیں کچھ نشانات سے کہ اسے صدقہ دیا جائے، ولا يقوم فيسأل الناس، اور وہ جگہ جگہ اٹھتے ہوئے لوگوں سے مانتا بھی نہیں، بس جو حالت اور جو کیفیت اس کی ہے وہ صابر و شاکر ہے، قانع ہے اپنی حالت پر۔ یہ پہلی حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بینما رجل بفلاۃ من الارض، ایک شخص صحرا میں تھا، فسمع صوتا فی صحابۃ، تو بادل میں اس نے ایک آواز سنی، اسق حدیقۃ فلان، بادل میں سے آواز اس نے یہ سنی کہ فلان شخص کے باغ کو سیراب کرو۔ فتنحى ذلك الصحاب، تو یہ بادل وہاں سے چھٹ گیا، فافرغ ماءه في حرة، تو ایک ندی نالے پر اس نے اپنا پانی بہایا، وہاں پہ بارش برسا دی، فاذا شرجة من تلك الشراج، تو ایک چینل پانی کا ایک چھوٹا سا ندی، چھوٹی سی ندی جس کو کیا کہتے ہیں ہم، جہاں سے پانی کھیتوں کو دیا جاتا ہے اس کو شرجا کہتے ہیں، ایک چھوٹی سی نہر سمجھے، ناقا، اردو میں ناقا کہتے ہیں، ہاں بس چھوٹا سا نالا، لختے فائدہ شرجۃ من تلک الشراج، بس پانی کے رستوں میں سے ایک رستہ اور پانی بہنے کا ایک برتن یا جس کو ندی کہیں آپ، قد استوعبت ذلك الماء، سارا پانی اس میں سے بہ رہا ہے، پورا پانی ایک جگہ پہ برس کر اسی ایک ندی میں بہ رہا ہے، فتتبع الماء، تو یہ آدمی اس پانی کے پیچھے چلتا رہا، یہ پانی کہاں جاتا ہے، کس باغ میں جاتا ہے، فإذا رجل قائم في حديقته، پر دیکھا کہ ایک آدمی اپنے باغ میں کھڑا ہے، يحول الماء بمسحاته، اپنی کدال یا اپنی بلچی سے پانی اپنے باغ کو دے رہا ہے، فقال له يا عبد الله ما اسمك، تو اس شخص نے اسے کہا اے اللہ کے بندے تیرا نام کیا ہے، قال فلان، تو میرا فلان نام ہے، للاسم الذي سمع في الصحابة، وہی نام بتایا جو اس نے بادل میں سنا تھا، فقال يا عبد الله، اس نے کہا اللہ کے بندے لما تسألني عن اسمي، تم مجھ سے میرا نام کیوں پوچھتے ہو، فقال انی سمعت صوتا في الصحاب الذي هذا ماؤه، میں نے اس بادل میں تمہارا نام سنا تھا جس پانی، جس بادل کا یہ پانی ہے، یقول، ایک کہنے والا کہہ رہا تھا، اس کے حدیقۃ فلان، کہ فلان کے باپ کو سیراب کرو، لسمک، تمہارا نام لے رہا تھا، فما تصنع فیہا، اب مجھے یہ بتاؤ کہ اس باغ کے اندر تم کیا، اس کی آمدنی میں تم کیا کرتے ہو، اس کی آمدنی تم کیسے خرچ کرتے ہو، قال اما اذا قلت هذا، اگر تم مجھے نہیں چھوڑتے ہو اور خامخواہ مجھ سے پوچھتے ہو، تو فانی انظر الى ما يخرج منها، میں جب اس کی آمدنی کو پا لیتا ہوں، اس کی جب آمدنی آ جاتی ہے، فاتصدق بثلثه، تو میں اس کا ایک بٹا تین حصہ تو صدقے میں دے دیتا ہوں، ایک بٹا تین، واکل انا وعیالی ثلثا، اور ایک بٹا تین حصہ میں اور میرے بچے کھاتے ہیں، وارد فیہا ثلثه، اور باقی ایک بٹا تین میں خود اس باغ میں باقی واپس پہ لگا دیتا ہوں، اس باغ کے اخراجات پہ لگا دیتا ہوں۔ اس میں جو باتیں ہیں وہ تو واضح ہیں، ایک بات اس میں یہ ذہن میں رہنے کی ہے اور رکھنے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اور اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کو بطور نمونہ پیش کرنے کا تو ذکر فرمایا ہے، لیکن جس طرح قرآن میں ہمیں سمجھایا گیا صراط الذین انعمت علیہم، یہ انعام یافتہ لوگوں کا راستہ ہے، تو انبیاء کے بعد بھی ایسے لوگ ہر امت میں گزرے ہیں اور اس امت میں بھی ہیں،
اور اسی لیے قرآن مجید نے غیر انبیاء کے واقعات بھی ہمیں بیان کیے ہیں. اب دیکھیں نا, سابق کہف کوئی نبی انبیاء تو نہیں تھے. یا سورہ کہف میں جو قصہ بیان ہوا ہے, وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ, ایک شخص کا باغ تھا اور وہ آخرت کا منکر تھا, اور دوسرا اس کا ساتھی تھا. اس ساتھی نے اس کو کس انداز سے سمجھایا, اور آخر کار وہی ہوئی جو وہی بات ہوئی اس کے باغ کا, وہی انجام ہوا جو اس کے ساتھی مسلمان نے اس کو بتایا تھا کہ تمہاری ناشکری کی وجہ سے تمہارا یہ باغ برباد ہوگا, وہی ہوا پھر. تو انبیاء کے علاوہ جتنے بھی نیک لوگ ہیں ان کے واقعات بھی ہمیں بتا بتا کر ہمیں یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ نبوت کا مقام آپ سے چھن گیا ہے اور آپ پیغمبر نہیں بن سکتے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نیک بھی نہیں بن سکتے, آپ اللہ تعالیٰ کے اچھے بندے بھی نہیں بن سکتے, آپ قابل تقلید بھی نہیں بن سکتے, آپ نمونے کے مقام پر نہیں فائز ہو سکتے. آپ پہنچ سکتے ہیں اپنے کردار, اپنے عمل, اپنی قربانی, اپنی سچائی اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے تن من دھن قربان کرنے کے نتیجے میں آپ اس مقام کو پا سکتے ہیں. دنیا آپ کا نام لے یا نہ لے, بہرحال اللہ تعالیٰ تو آپ کو وہ مقام دے دے. دوسری حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہم احینی مسکینا, اے اللہ مجھے مسکین زندہ رکھ. مالداری کی بنسبت انبیاء کا مقام اور انبیاء کا منصب وہ وہی شاہی انداز اور شاہی ٹاٹ باٹ اور امیرانہ ٹاٹ باٹ نہیں. سلطنت اہل دل فقر ہے, شاہی نہیں. تو اسی مسکینی کی حالت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مالداری کی حالت کے مقابلے میں پسند فرمایا ہے. ظاہر ہے کہ جب مالدار لوگ ہوتے ہیں تو غریب تو ان کے قریب جانے میں بڑی دقت محسوس کرتے ہیں, مخلص ہوتے ہوئے بھی وہ سمجھتے ہیں کہ بھئی میں کیسے وہاں پہ جاؤں, لوگ کہیں گے کہ یہ کچھ لینے کے لیے آیا ہے. اب دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو غریب سے غریب صحابہ آ کر بیٹھتے تھے اور بلا جھجک اپنی بات کر دیتے تھے, تو اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اٹھنا بیٹھنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طور و انداز وہ شاہانہ اور امیرانہ نہیں تھا. وہ ایک عام انسانوں کی طرح رہتے تھے, عام انسانوں کی طرح اٹھتے بیٹھتے تھے, اور کوئی امتیازی شان ان کی نہیں ہوتی تھی. وہ امتنی مسکینا, اور اے اللہ مجھے مسکینی کی حالت میں موت آ جائے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب سونے چاندی کے کوئی سکے ہوتے آ جاتے تھے تو جب تک وہ خرچ نہ کرتے تو ان کو آرام نہیں آتا تھا, نیند نہیں آتی تھی. وحشرنی فی زمرۃ المساکین, اور مجھے غریبوں کے ہمراہ قیامت کے دن اٹھا, یوم القیامہ. فقالت عائشۃ لما یا رسول اللہ, تو حضرت عائشہ نے یہ دعا پڑھتے مانگتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, اللہ کے رسول یہ کیوں, آپ غربت کو کیوں پسند کرتے ہیں, مسکین کو, فقر کو کیوں پسند کرتے ہیں؟ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے. قال انہم یدخلون الجنۃ قبل اغنیائہم بأربعین خریفا, اس لیے کہ مسکین لوگ مالدار لوگوں سے 40 سال قبل جنت میں جائیں گے. یا عائشہ لا ترد المسکین, عائشہ مسکین کو بغیر کچھ دیے واپس نہ کر, کچھ نہ کچھ اس کی خدمت ضرور کر. ولو بشق تمرتن, اگر تیرے بس میں صرف ایک کھجور کے ایک دانے کا تھوڑا سا حصہ, پورا کھجور بھی نہ ہو. یا عائشہ تو احب المساکین, عائشہ مسکینوں کے ساتھ محبت رکھ. وقربیہم, اور ان کو اپنے قریب رکھ, اپنے سے دور نہ کر, ہٹ ہٹو بدبو آ رہی ہے تم سے, جاؤ ہاں دے دیں گے, ادھر ہو جاؤ, اس طرح نہ کرو. فَإِنَّ اللَّهَ يُقَرِّبُكَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اللہ تعالیٰ تجھے اپنے دربار میں قریبی مجلس دے گا قیامت کے دن, تجھے قریب کر لے گا.
عن ابي هريره ان رجلا شكا الى النبي صلى الله عليه وسلم، حضرت ابو هريره کی روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی، قسوت قلبه، اے اللہ کے رسول میرا دل بہت سخت ہے، میرا دل نرم نہیں ہوتا. لوگ کسی مؤثر کن بات کو، کسی مؤثر کن تصویر کو، کسی مؤثر کن حالت کو، کیفیت کو، یا کسی قصے کو وہ سن کر ان کے دل پگھل جاتے ہیں، نرم ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے دل نرم نہیں ہوتے، وہ قرآن بھی سنتے ہیں، وہ واقعات بھی سنتے ہیں، وہ کچھ چیزوں سے واقف بھی ہو جاتے ہیں. ایسی قسم کی کیفیات پیدا ہونے والی، پیدا کرنے والی حالات، ان سے ان کا سابقہ بھی پڑتا ہے ان کو، لیکن ان کے دل پگھلتے نہیں ہیں، دل نرم نہیں ہوتے، سخت ہوتے ہیں. تو جو لوگ دل کے سخت ہوتے ہیں ان کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ میرا دل نرم ہو جائے. ٹھیک ہے، یہ کوئی بات نہیں ہے. آدمی کو چاہیے کہ جب اس کے اندر کوئی بیماری ہے تو اس بیماری کو دور کرنے کے لیے کسی ڈاکٹر کے پاس چلا جائے کہ میرے اندر یہ بیماری ہو سکتی، اور دل کی سختی بھی بیماری ہے. تو اس شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے دل کی سختی کا رونا ہویا، میرا دل سخت ہے، میرے اوپر کوئی چیز اثر نہیں کرتی، اور یہ تو تباہی کی علامت ہے، بیماری. فقال تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اردت ان یلین قلبک، اگر تو یہ چاہتا ہے کہ تیرا دل نرم ہو جائے. ایک تو یہ کہ تو ایسی دوا چاہتا ہے کہ تو نہیں چاہتا کہ نرم ہو جائے اور ہم سے کراتا ہے، جس طرح لوگ اپنی صحت برباد کرنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں کہ اس طریقہ ایجاد ہو جائے کہ مجھ سے قربانی لیے بغیر میری صحت ٹھیک ہو جائے. تو صرف باتوں سے تو ٹھیک نہیں ہوتا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ تم خود اس بات کے لیے آمادہ ہو کہ اپنی صحت کا خیال رکھو گے اور اپنی بیماری کو دور کرنے کی فکر کرو، اور تجھ سے جو کچھ ہو سکے گا وہ تم خود کرو گے. ان اردت ان یلین قلبک، اگر تیرا ارادہ ہو کہ تیرا دل نرم ہو جائے، فاطعم المساکین، تو غریبوں کو کھانا کھلاؤ. ہمارے مردان کے ایک محترم ہیں، انہوں نے ایک عجیب بات سنائی، 2-3 سال پہلے کی بات ہے. کہتے میں مردان رستے جا رہا تھا اسی جگہ پہ، تو ایک شخص آیا بہت بری حالت میں، جس طرح یہ ہیروئن پینے والے ہیروئن جی، بالکل اسی انداز سے. کہتے اس نے مجھے کہا 20 روپے دو. تو میں نے اسے کہا کہ 20 روپے دوں گا، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ اس سے تم نے پاؤڈر ہیروئن نہیں لینی. تو کہتے کیوں دیتے ہو؟ کہتے میں نے اسے کہا کہ روٹی دیتے ہو تم؟ تو کہتے جاؤ، تم خدا کب سے بن بنے بیٹھے بیٹھے، روٹی دینے والا تو وہ ہے، میں تم سے روٹی نہیں مانتا. وہ یہ نہیں دیتا، وہ شخص کے لیے، رپورٹر کے لیے، اس کے لیے نہیں دیتا، اسی سے میں مانتا. روٹی تم دے رہے ہو، دیتے ہو تو میں نے اسی لیے مانگی کہ پاؤڈر کے لیے دے دو. کہتے بڑا مجھے آدمی بڑا دلچسپ معلوم ہوا اس کی بات نا، مجھے مزہ دے دو. میں نے 20 روپے دے دی، میں نے کہا لے، میں بڑا خوش ہوا اور اسی طرح اچھلتا کودتا چل پڑا. کہتے میں بھی اسی طرف جا رہا تھا، چند قدم آگے چل کر کہیں شادی تھی، ایک لڑکا تھا، اس کے ہاتھ میں ٹرے تھا، اس میں گرم چاول اور گوشت کے ساتھ بھرا ہوا تھا. کہتے پتہ نہیں وہ آسمان کو دیکھ رہا تھا، اچانک اس کا کو ٹھوکر لگی اور وہ اس سے گر گیا، وہ جو ٹرے تھا نا وہ گر گیا. نیچے سبزہ تھا، اسی سبزے پر بالکل وہ ادھر ادھر وہ نہیں گیا، بس ایک ہی جگہ پہ وہ رہا، وہ سارا کھانا. کہتے یہ مجھ سے 2 قدم آگے اور بس پالتی پالتی لگا کر بیٹھ گیا، اور مجھے کہتے دیکھو کس نے دیا، دینے والا کھانا وہ دے رہا ہے. تو پھر اس کے ذہن میں اعتراض بھی آیا، تو مجھے کہتا ہے ویسے میرا اس کے ساتھ تعلق ٹھیک نہیں ہے، ورنہ وہ پلیٹ میں بھی دے دیتا، تعلق میرا ٹھیک نہیں ہے. یہ نہیں کہا کہ اس کا میرے ساتھ ٹھیک نہیں، کہتے میرا تعلق ٹھیک نہیں ہے، ورنہ وہ پلیٹ میں بھی دے دیتا تھا، بس زمین پر اس لیے دیا کہ میرا تعلق ٹھیک نہیں. تو
کچھ لوگ عجیب سے ہوتے ہیں. یہ واقعہ بھی ایک انسان کے لیے اور اس کے ذہن کو بنانے کے لیے کہ دیکھیں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے گناہگار ہوتے ہیں, ہم گناہگاروں کو دیکھ کر ہم پہلی دفعہ کہتے ہیں کہ یہ بس یہ تو ہے اللہ تعالیٰ کا دشمن. ہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے قصدن و آمدن وہ اپنے آپ کو غلطی پر نہیں سمجھتے, وہ غلطی کے لیے کام کرتے ہیں, گناہ کے لیے کام کرتے ہیں, وہ بکے ہوئے ہوتے ہیں, ان کو چھوڑ کر باقی جو عام لوگ ہیں ان میں گناہگار بھی ہیں خطا کار بھی ہیں, تو ان کو دیکھنا چاہیے کہ یہ ویسے یہ کس وہ بکے ہوئے مال میں ہے یا یہ بیچارہ کمزوری کی وجہ سے خود سمجھتا ہے کہ میں واقعی غلطی پر ہوں. ان دونوں میں فرق ہے. تو کچھ لوگ واقعی غلطی تو وہ کر دیتے ہیں لیکن غلطی کے باوجود ان کے اندر ایمان تو ہوتا ہے. تو پہلی بات یہ کہ فأطعم المساکین, مسکین کو کھلاؤ, اور دوسری بات یہ کہ وامسح رأس اليتیم, یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو, یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو. یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنے والا ظاہر ہے کہ باپ ہوتا ہے, باپ تو ہوتا ہے نہیں, یتیم ہے. تو اگر کوئی دوسرا مسلمان اور مومن بھی اس کے سر پر ہاتھ نہ پھیرے تو ظاہر ہے کہ کون ہاتھ پھیرے گا, پھر اس کے دردوں کا مداوع کون کرے گا, اس کی دلجوئی کون کرے گا, اسے کون یہ احساس دے گا کہ تم کسی مسلمان معاشرے میں رہتے ہو اور یہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے. ایک حدیث اور بھی ہے, سہل بن حنیف انہ اخبرہ ان مسکینۃ مریضت, ایک مسکین عورت تھی وہ بیمار ہوئی. فأخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمرضها, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی بیماری کے بارے میں بتایا گیا. وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعود المساکین, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ وہ مسکینوں کی عادت کرتے تھے. مالدار لوگوں کی عادت کے لیے تو سب جاتے ہیں, غریبوں کی عادت ہونی چاہیے, فقیروں کی, مسکینوں کی. ویسأل عنہم, اور وہ ان کے حاجات اور ضروریات کے بارے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھتے تھے کہ ہاں تیری کیا ضرورت ہو تمہیں بتاؤ. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی عیادت کرنے کے بعد ساتھیوں سے کہا, فرمایا اذا ماتت, جب یہ وفات پا جائے, اس کی حالت ایسی ہوگی کہ وہ بس مرنے کی تھی, وفات پا جائے, فآذنونی بہا, تو مجھے اطلاع دے. کچھ لوگ اس اطلاع کو خلاف سنت سمجھتے ہیں, ہم سے پوچھتے ہیں کہ جب فوت کی ہو جاتی ہے تو لوگوں کو اطلاع دینی چاہیے کہ نہیں چاہیے. اطلاع دینی چاہیے, حدیث میں اس بات کا ذکر ہے, فقہا نے بھی اس بات کا ذکر کیا ہے کہ قریبی لوگ جو ان کے جنازے میں شرکت ان سے متوقع ہوتی ہے, دوست ہوتے ہیں, رشتہ دار ہوتے ہیں, قریبی رہنے والے لوگ ہوتے ہیں, تو ان کو اطلاع دینی چاہیے. تو نبی نے فرمایا مجھے اطلاع. فخرج بجنازتها لیلا, فخرج بجنازتها لیلا, اسی طرح ہونا چاہیے, یہ الفاظ کچھ اور قسم کے ہیں. اس کا جنازہ پھر رات کو اٹھا. فکرہوا ان یقروا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو لوگوں نے یہ مناسب نہیں سمجھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نیند سے بیدار کر دیں. اس میں یہ بات بھی ہے کہ میت کی تدفین کے لیے جلدی ہونی چاہیے, جلدی ہونی چاہیے. فلما اصبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخبر بالذی کان من شانها, جب صبح ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ وہ عورت تو فوت ہو گئی اور اس کا جنازہ بھی ہو گیا اور اس کو دفن بھی کیا گیا. فقال الم امرکم ان توذنونی, کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ مجھے اطلاع کرو. فقالوا یا رسول اللہ کرہنا ان نخرجك لیلا ونوقظك, ہم نے یہ مناسب نہیں سمجھا کہ رات کو آپ کو تکلیف دے اور آپ کو نیند سے بیدار کر دے, تو آپ کے آرام کی خاطر ہم نے یہ بات نہیں. فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے, حتی صف الناس علی قبرها, حتیٰ کہ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے قبر پر صفے باندھی. وکبر اربع تکبیرات, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار تکبیر پڑھ کر ان کی جنازہ پڑھائی. یہ کچھ حدیث میں نے صرف اس حوالے سے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ کل مجھے کچھ چیزوں کے بارے میں معلوم ہوا ہے کہ شام کے جو یتیم بچے ہیں وہ ادھر ادھر بے آسرا پھر رہے ہیں,
ظاہر ہے کہ ایسے بچے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے جن کے ماں باپ شہید ہوئے ہیں, اور کوئی قافلہ اس کسی طرف جا رہا ہے تو وہ قافلے کے ساتھ جا رہے ہیں. ایک تصویر تو ایک ایسے بچے کی آئی تھی جس کے دونوں بازو کٹے ہوئے تھے, اور اس نے ایک دہائی دی تھی کہ کاش کوئی مسلمان مجھے اپنا بچہ بنا کے پال لے. ظاہر ہے کہ اس کو پالنا بھی بڑا مشکل کام ہے. اسی طرح یو کے تک فرانس میں اور یورپ کے کئی ملکوں میں, ترکی میں, ادھر ادھر خود اپنے کام میں در بدر ہیں لوگ, تو ایسے بچوں کے پیچھے پھر کچھ لوگ پڑتے ہیں جو انسانی اسمگلر ہوتے ہیں, جو اعضاء انسانی کے اسمگلر ہوتے ہیں. وہ تو اس طرح کے مواقع کو اپنے لیے غنیمت سمجھتے ہیں. پھر اس طرح بھی ہے کہ قادیانی قسم کے لوگ اور دوسرے بھی دین قسم کے لوگ ان کی غلط پرورش کر کے, اور شاید کسی دوسرے انداز سے دوسرے لوگ بھی ان کی دوسرے انداز سے پرورش کر کے ان کے ذہن کو کیا سے کیا بنا سکتے ہیں. اور ہے تو مسلمانوں کا اثاثہ, ظاہر ہے ہمارے مسلمانوں کے بچے ہیں, ہمارے ہی اولاد ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج میں نے ایک ادارے کے ایک سابق سربراہ کے سامنے بھی یہ مسئلہ رکھا, آپ کے سامنے بھی رکھتا ہوں کہ آپ میں سے کسی کے زبان میں, کسی کے قلم میں, کسی کی بات میں کوئی بھی وزن ہو تو اس بات کو سوچے کہ ان بچوں کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم اپنے ملک کے حکمرانوں سے, حکومت سے بات کر لیں, ہم وہاں کے اداروں سے بات کر لیں, باہر کے اداروں سے بات کر لیں, ہم ان کے تربیت کے لیے, ان کو یہاں پلانے کے لیے, ان کو بسانے کے لیے. ظاہر ہے کہ وہ اگر آ جائیں تو پھر بسانا کوئی مشکل بات نہیں ہے. ہمارے ہاں ایسے لوگوں کی الحمدللہ کمی نہیں ہے جو ایک ایک دو دو بچوں کو تو وہ پال لیں گے, اور بہتر طریقے سے پال لیں گے. اور اگر کسی ایک مرکز میں, کسی ایک جگہ پہ ان کو پالنا ہو تو وہ خرچہ بھی دیں گے, ایسی بات نہیں ہے. لیکن اس بات کی طرف توجہ دلانے کے لیے میں نے یہ چند حدیث آپ کے سامنے رکھی, اور آخر میں جو بات میں نے رکھی, تو اگر آپ میں سے کوئی بھی اس سلسلے میں کوئی نہ کوئی حرکت کر لے گا تو انشاءاللہ العزیز یہ اجر کا باعث ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.